अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इसराइल और ईरान की जंग 8वें रोज़ में दाखिल हो चुकी है। जो ख्याल किया गया था वो नहीं हो सका, जो अंदाज़े लगाए गए तो वो 100% गलत साबित हुए हैं। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने यह कहा था कि यह ऑपरेशन ईरान के ख़िलाफ़ ये राइजिंग लाइन यानी उभरता हुआ बढ़ता हुआ शेर है और ये सबको खा जाएगा और ईरान को निस्तो नाबूद कर देगा। कहा गया कि यह ऑपरेशन इसलिए शुरू किया गया है कि ईरान जौहरी ताकत बनने वाला है और उसके पास 9 एटम बम बनाने की सलाहियत मौजूद है। इस बुनियाद पर इसकी फौजी क़यादत, जौहरी क़यादत और पासदाराने इनकलाब की क़यादत को हलाक किया गया। लेकिन 8 रोज़ मुकम्मल हो चुके। जो ईरान ने इसका जवाब दिया वो नाकाबिल यकीन था और इसकी तवक्को ईरान के किसी भी मुखालिफ को नहीं थी। इसलिए पहले मुतात रवैया इख्तियार किया गया, लेकिन जैसे जैसे ईरान मुज़ाहमत करता गया, हमलावर होता गया, उसी तरह से यूरोप और मगरबी ममालिक का मूड भी तब्दील होता गया। अब इस लड़ाई की ताज़ा तरीन सिचुएशन बहुत दिलचस्प है। जो उभरता हुआ शेर था वो ढेर हो चुका और अब वो शेर कोशिश कर रहा है कि अमेरिका को मिलाए, बरतानिया को मिलाए, यूरोप को मिलाए और यूरोप के जो तगड़े ममालिक हैं उन्हें मिलाए, जर्मन, फ्रांस, स्पेन को। लेकिन इस वक्त तक सिचुएशन बहुत दिलचस्प है। ना सिर्फ मुस्लिम ममालिक के सारे ईरान के साथ खड़े हो चुके हैं, जो पहले खामोश थे वो भी अब ईरान के साथ खड़े हो गए हैं। इसकी वजह यह है कि नेतन्याहू ने जो इंटरव्यू दिया और माजी में जो बातें की उससे सरीहन नज़र आता है कि ईरान एक बहाना है और तमाम मुस्लिम ममालिक उसका निशाना है। ख़ास तौर पर अगली मंजिल उसकी पाकिस्तान है। हमारी लीडरशिप बदस्तूर खामोश है। वो क्या कर रही है क्या नहीं इसके बारे में अभी बज़ाहिर कुछ कहा नहीं जा सकता, लेकिन दरपर्दा बहुत कुछ हो रहा है। खामोशी से फूंक फूंक कर कदम रखे जा रहे हैं। इसराइली वज़ीर आज़म के तमाम दावे धरे के धरे रह गए। ना सिर्फ ये बल्कि अब तो मामलात उससे भी आगे निकल चुके। जो लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन है उसके मुताबिक अब पैंतरा बदला है और अब दूसरा नुक्ता नज़र आ चुका है और हकीकत ये सामने लाएगी कि दरअसल ईरान के अंदर रजीम चेंज ऑपरेशन करना था और ईरान की जो लीडरशिप इस वक्त मौजूद है पिछले 40-50 सालों से, उसको तब्दील करना मकसूद था। इसलिए ईरान की फ़ौजी लीडरशिप और उनकी जौहरी क़यादत को हलाक किया गया। ख्याल ये था कि ईरान के अंदर एक बगावत होगी और जिन अनासर को तैयार किया गया वो फिल फौर आगे बढ़ेंगे और इक़्तिदार पर काबिज हो जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। एक नाकामी के बाद दूसरी, दूसरी के बाद तीसरी नाकामी हुई और इसका उल्टा असर ये हुआ कि ईरान ने जो मुज़ाहमत की, जो जवाबी हमले किए, इस हद तक खौफनाक और ख़तरनाक थे कि अभी तक इसराइल अपने आप को संभाल नहीं सका। इस वक्त जो लेटेस्ट डेवलपमेंट हैं, पहले अमेरिकन वज़ीर ख़ारजा की जानिब से कहा गया कि वो इन हमलों में शामिल नहीं है। उन्होंने लाइल्मी का ऐलान किया इसराइली हमलों पर। प्रेसिडेंट ट्रंप के बाद के जो ट्वीट्स और उनका जो मौक़िफ़ आहिस्ता आहिस्ता सामने आया, उसके बाद ये बात वाज़े हो गई कि अमरीकी सदर को एतमाद में लिया गया था। अब कोशिश ये की जा रही है कि इस जंग में अमरीका को शामिल किया जाए। अब अमरीकी बहरी बेड़ा मशरिक़ वुस्ता की तरफ रवाना है। दूसरी जानिब चीन के तैयारा बरदार जहाज़ भी मैदान में आ चुके हैं। ट्रंप के बयान के बाद, उनकी धमकी आमेज़ ट्वीट्स के बाद रूसी सदर भी सामने आ गए और उन्होंने भी इस बारे में शदीद रद्द-ए-अमल दिया। उन्होंने कहा कि इससे न सिर्फ रीजन में अदम इस्तेकाम होगा बल्कि ये जंग फैल सकती है। फैलने का मतलब यह है कि फिर रूस और दीगर ममालिक भी इसमें शामिल होंगे। अगर ईरान के खिलाफ मगरबी ममालिक बरतानिया, जर्मनी, फ्रांस, अमेरिका शामिल होते हैं तो फिर ला महला ये 100% यकीनी है कि इसमें चीन, रूस, पाकिस्तान, तुर्की और दीगर ममालिक भी शामिल हो जाएंगे। सूरत हाल इस वक्त यह है कि चीनी सदर ने दबंग बयान दिया है। उसके मुताबिक उन्होंने कहा कि हम भी मैदान में मौजूद हैं। ये जो अमरीकी हुकाम की जानिब से ट्वीट्स किए जा रहे हैं, ये जलती पर तेल का काम है। ईरान इसराइल जंग तवील होने के साथ ही पस पर्दा जो हकायक सामने आने लग गए हैं वो कुछ यूँ हैं कि इसराइल के ईरान पर हमले से लाताल्लुकी का इजहार करने वाले ट्रंप ने खुद अपने बयानात से ये वाजे कर दिया कि वो ईरान हमले के असल मास्टरमाइंड हैं। सब कुछ उन्हीं के कहने पर हो रहा था, जिसके बाद अब वो ईरान को बराह रास्त धमकियां दे रहे हैं। ईरान पर हमले का असल मकसद जो पहले जौहरी हथियारों के हुसूल से रोकना था, अब ये मामला रजीम चेंज ऑपरेशन तक आ गया है। रजा शाह पहलवी जो ईरान के शहनशाह थे, उनके बेटे भी उनका इंटरव्यू आया है और बिल्ली थैले से बाहर आ गई है और अमेरिका और इसराइल ईरान में इनकलाब के बाद आने वाली जो इस वक्त इस्लामी हुकूमत है, बुनियाद परस्त जिसे कहा जाता है अमेरिका की जानिब से,
انہوں نے کہا کہ اس حکومت کو خاتمہ کر کے ہم اپنی پسند کی حکومت وہاں لانا چاہتے ہیں، اس لیے خامنائی کے قتل کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں اور خامنائی کو ہی اس ساری جنگ میں رکاوٹ تصور کیا جا رہا ہے۔ اس لیے آیت اللہ خامنائی نے تمام جنگی اختیارات اب سپرد کر دیے ہیں پاسداران انقلاب کے کمانڈر ان چیف کو۔ وہ اس لیے کیے ہیں تاکہ وہ اپنی لوکیشن اور سیکیورٹی کو انہانس کر سکیں اور براہ راست وہ کسی کے رابطے میں نہ ہوں، ان کی نقل و حرکت اور ان کے رابطے محدود سے محدود تر ہوں۔ اسی وجہ سے کل ایرانی گورنمنٹ نے واٹس ایپ اور انسٹاگرام کے استعمال پر پابندی کا اندیا دیا، کیونکہ اس سے سارا ڈیٹا شیئر ہوتا ہے، لوکیشن معلوم ہو جاتی ہے۔ اب امریکی انٹیلیجنس رپورٹ نے بھی واضح کر دیا کہ ایران کے پاس ایٹم بم نہیں ہے اور نہ ہی وہ فوری طور پر ایٹم بنا سکتا ہے، لیکن ٹرمپ نے اپنے ہی ادارے کی رپورٹ کو مسترد کیا ہے۔ دوسری طرف نیتن یاہو نے بھی یہ تسلیم کیا ہے کہ ہمارے حملوں کا نتیجہ تہران میں حکومت کی تبدیلی ہو سکتا ہے۔ جو تصور وہ لے کر نکلے تھے، اب ان کے قومی سلامتی کے مشیر بھی یہ مان چکے کہ ایران پر ابھی تک ہم کامیابی حاصل نہیں کر سکے، کیونکہ ایران کے پاس ایک تجربہ ہے، وہ طویل جنگ لڑ سکتا ہے، جیسے ایران عراق جنگ کئی سالوں تک لڑی گئی اور بالآخر بغیر کسی نتیجے کے ختم ہوئی، اور اس کے بعد پھر عراق کا صدام کا تختہ الٹا گیا اور وہاں پہ رجیم چینج ہوئی، لیبیا میں چینج ہوئی، شام میں رجیم چینج ہوئی، پاکستان میں سافٹ رجیم چینج ہو چکا اپریل 2022 میں۔ یعنی نیتن یاہو یہ تسلیم کر لینے کے بعد کہ ہم تہران میں حکومت کو ابھی تک تبدیل نہیں کر سکے، اب ٹرمپ نے ایران سے غیر مشروط طور پر کہا کہ فی الفور سرنڈر کیا جائے، اور ساتھ انہوں نے تہران کو خالی کرنے کا بھی حکم دیا۔ اس کو بھی 2 دن گزر چکے اور ابھی امریکی بحری بیڑا مشرق وسطیٰ کی طرف روانہ ہے، ابھی اس کو آنے میں 4-5 دن لگیں گے۔ دوسری جانب پہلی مرتبہ چین کے 3 بحری بیڑے بھی حرکت میں آ چکے ہیں۔ اس کا مطلب بڑا واضح ہے کہ اگر ایران کے ساتھ مغربی ممالک آئیں گے، امریکہ آئے گا، تو پھر ڈیفینیٹلی چائنا، رشیا، پاکستان، ترکی اور دیگر ممالک بھی سامنے آئیں گے۔ اس لیے کل یو اے ای نے بھی بہت سوچ سمجھ کے ایران کے ساتھ کھڑے ہونے کا فیصلہ کیا ہے۔ دوسری جانب 21 اسلامی ممالک، جن میں تمام بڑے اسلامی ممالک شامل ہیں، وہ بھی ایران کے ساتھ کھڑے ہو چکے ہیں۔ ٹرمپ کا غیر مشروط سرنڈر کے بعد اس پر بھی سخت رد عمل آیا اور ٹرمپ نے کہا کہ ہمارا صبر اب ختم ہو رہا ہے، ہمیں معلوم ہے کہ آیت اللہ خامنائی کہاں چھپے ہیں، ہمارے لیے بہت آسان ہدف ہے، لیکن ہم نے کہا کہ ہم ابھی مارنا نہیں چاہتے، جبکہ ایران کے پاس لڑاکا طیارے اور جنگی ساز و سامان بھی موجود ہے، لیکن وہ امریکی آلات کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ یہ ٹرمپ نے کہا۔ انہوں نے کہا کہ تہران کی فضائی حدود کا مکمل کنٹرول اب ہمارے ہاتھ میں ہے اور ایران امریکی فوجیوں کو نشانہ بنانے سے گریز کرے۔ یہ آیت اللہ خامنائی کی طرف سے کہا گیا کہ ہم گریز نہیں کریں گے۔ ٹرمپ نے ایران کو دھمکیاں دینے کے ساتھ ہی امریکی بحری بیڑوں کو بحیرہ جنوبی چین سے مشرق وسطیٰ کی طرف روانہ کیا اور مشرق وسطیٰ میں موجود اڈوں پر اضافی طیارے بھی تعینات کیے جا رہے ہیں۔ پھر جرمن چانسلر نے دھمکی دیتے ہوئے کہا کہ ایران کے جوہری پروگرام کا مکمل خاتمہ ہمارے ایجنڈے پر ہے اور یہ مقصد اسرائیل تنہا حاصل نہیں کر سکتا، اگر ایران باز نہ آیا تو اس کا جوہری پروگرام مکمل تباہ کیا جائے گا اور حتمی نتائج ایران کے لیے مزید تباہ کن ہوں گے۔ اب یہاں پر خود امریکی ممالک کے موقف میں تضاد ہے۔ انٹیلیجنس رپورٹس واضح اس بات کی تردید کر رہی ہیں، لیکن اس کے باوجود مغربی حکمران کسی ایک نقطے پر متفق نظر نہیں آتے۔ ان دھمکیوں کے بعد آیت اللہ نے جنگ کے اختیارات تمام کے تمام ایک شورا کو منتقل کیے۔ ایرانی وزیر خارجہ نے بھی واضح کیا کہ ایران اب طویل جنگ لڑنے کے لیے تیار ہے۔ امریکی بحری بیڑے کی مشرق وسطیٰ روانگی کے بعد CNN کی رپورٹ میں یہ انکشاف ہوا کہ چین کے 3 بحری بیڑے، 3 بحری جہاز بیک وقت پہلی بار بحر الکاہل میں موجود ہیں۔ CNN کے مطابق عالمی تجزیہ نگاروں نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ چین دنیا کی سب سے بڑی بحری طاقت ہے اور بحر الکاہل میں موجود چین کا طیارہ بردار جہاز فوجیان جدید ترین الیکٹرانک میگنیٹ کیٹاپول نظام سے لیس ہے۔ باقی 2 جہاز بھی اپنی آزمائشی اور جنگی مشقیں پوری کر چکے ہیں اور اس وقت تینوں جہاز بحر الکاہل میں موجود ہیں اور ان کی موجودگی کی ٹائمنگ انتہائی معنی خیز ہے۔ ایران اسرائیل جنگ کے دوران ایکس پر موجود چینی صدر کی کمنٹری اکاؤنٹ سے جاری بیان نے میڈیا کی توجہ اپنی طرف مبذول کرائی، جس وقت ٹرمپ کی جانب سے ایران سے غیر مشروط سرنڈر کا مطالبہ کیا گیا، عین اسی وقت کمنٹری اکاؤنٹ سے کی گئی پوسٹ ڈی ایسکیلیشن کا مطالبہ کیا گیا۔ اس سے
شی جن پنگ نے کمنٹری کی اور انہوں نے کہا کہ دنیا کسی کے لیے نہیں رکتی، ہمیشہ آگے بڑھتی ہے اور دنیا امریکہ کے بغیر بھی آگے بڑھ سکتی ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ 400 سال پہلے اسپین جو منیلا سے لے کر میکسیکو تک حکمرانی کرتا تھا، چاندی اور ریشم سے بھرے خزانے رکھتا تھا، لیکن آج اس کی عظمت صرف کتابوں میں رہ گئی ہے۔ 200 سال پہلے فرانس جو یورپ کی طاقت کا مرکز ہوا کرتا تھا، جہاں نپولین نے خود کو لازوال قرار دیا، وہ آج زوال پذیر ہو چکا۔ 100 سال پہلے برطانیہ جس کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ اس کی سلطنت میں سورج غروب نہیں ہوتا، وہ دنیا کی 20% دولت پر قابض ہے، لیکن آج عالمی اثر و رسوخ ماند پڑ چکا۔ کمنٹری میں مزید کہا گیا کہ ان تمام سلطنتوں نے خود کو ناگزیر سمجھا، مگر وقت نے انہیں بتایا کہ طاقت کمزور پڑتی ہے، اثر و رسوخ بدل جاتا ہے اور قانونی حیثیت اسی وقت ختم ہو جاتی ہے جب طاقت کو سمجھ لیا جائے۔ کمنٹری اکاؤنٹ سے جاری بیان میں معنی خیز انداز میں کہا گیا کہ امریکہ دنیا کا احترام کھو چکا ہے۔ امریکہ وہی سبق سیکھے گا جو ہر زوال پذیر سلطنت نے بہت دیر سے سیکھا، لیکن دنیا آگے بڑھتی رہے گی۔ تو یہ معاملات اب سرد جنگ کی طرف بڑھ رہے ہیں اور سرد جنگ سے یہ گرم جنگ بھی ہو سکتی ہے۔ فی الحال یہی ہے، آگے دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔